بی بی سی ریڈیو تھری کی خصوصی سیریز سنہرا اسلامی دور کی ایک قسط میں برطانوی کابینہ کی پہلی مسلمان رکن بیرونز سعیدہ وارسی نے امام بخاری کی زندگی پر مختصر نظر ڈالی اس سیریز میں سن سات سو پچاس سے سن بارہ سو اٹھاون تک کا احاطہ کیا گیا ہے میں ہوں نادیہ سلیمان اور بی بی سی اردو کی جانب سے اس ریڈیو نشریات کا اردو ترجمہ آپ اس پوڈ کاسٹ میں سن سکیں گے ہم اس دور کے فن تعمیر طب کے شعبے میں کام ایجادات اور فلسفے جیسے مضامین میں اہم پیش رفت کا ذکر کریں گے ہم مسلمان اپنے کمال پر ہوتے ہیں جب علم اور علمیت کو اہمیت دیتے ہیں اور ان کا سب سے برا روپ وہ ہوتا ہے جب ان میں سے اقلیت دین کی غلط تشریح کے نتیجے میں عدم برداشت اور انتہا پسندی کے راستے پر چل نکلتی ہے اسلام میں روشن خیالی اور علمیت کی روایت کی سب سے اچھی مثالیں اس کے اس سنہری دور سے ہی مل سکتی ہیں جو آٹھویں صدی کے وسط سے لے کر سن بارہ سو اٹھاون تک پھیلا ہوا تھا جب بغداد پر منگولوں نے حملہ کیا اور اسے تباہ کر دیا اس دور میں اسلامی تہذیب کی سمت جنگ کی آگ میں نہیں بلکہ علم و حکمت کی لائبریریوں میں طے ہوئی تھی اس کا مقام یونان سے لے کر ایران جیسی قدیم تہذیبوں سے حاصل ہونے والی انسانی سمجھ بوجھ میں اضافہ کرنے میں تھا ان صدیوں میں عرب دنیا کو سائنس فلسفے طب اور ایجوکیشن کے میدان میں سینٹر فار ایکسلنس کا درجہ حاصل تھا اس دور میں نہ صرف علمیت کا اعلیٰ معیار قائم ہوا بلکہ مسلمانوں اور مختلف عقائد کے درمیان تعاون کی بھی روایت قائم ہوئی اندلس یا اسلامی ہسپانیہ میں بھی جہاں مختلف عقائد سے تعلق رکھنے والے لوگ ساتھ ساتھ رہتے تھے اسلامی روشن خیالی کے اس دور میں تعلیم کا بول بالا ہوا یہ اسلامی سنہرا دور دین اسلام اور خاص طور پر پیغمبر اسلام حضرت محمد کی بنیاد پر قائم ہوا تھا اسلام میں مذہب اور اخلاقیات کے دو اہم ماخذ قرآن اور حدیث ہیں قرآن ایک وسیع اخلاقی ڈھانچہ فراہم کرتا ہے اور احادیث مسلمانوں کو سکھاتی ہیں کہ قرآن کے اصول و ضوابط پر کس طرح روزمرہ زندگی میں عمل کرنا ہے اس بات سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ احادیث اور ان کا صحیح ہونا اسلام میں کتنا اہم ہے اسلامی سنہرے دور کی جس شخصیت کے بارے میں میں آج بات کرنا چاہتی ہوں وہ غالباً اس دور کے سب سے اہم عالم ہیں محمد ابن اسماعیل البخاری یا صرف امام بخاری دنیا بھر کے مسلمانوں میں ان کا مقام احادیث کے سب سے مستند مجموعے کی تیاری کی وجہ سے ہے ان کی کتاب صحیح بخاری میں انتہائی محنت سے جمع کی گئی سات ہزار سے زیادہ احادیث درج ہیں جو مسلمانوں کی روزمرہ زندگی میں رہنمائی کرتی ہیں حیران کن طور پر اپنی زندگی پیغمبر اسلام حضرت محمد کے نام پر وقف کر دینے والے اس انسان کی کہانی عرب کے صحراؤں میں شروع نہیں ہوتی جہاں پیغمبر اسلام کی زندگی گزری تھی بلکہ اس کی شروعات وسطی ایشیا کے میدانوں میں ہوتی ہے یہ شاید اسلام اور پیغمبر اسلام کی سرحدوں اور نسلوں کی قید سے آزاد عالم گیریت کی شان ہے کہ عرب میں اسلام کے مقدس مقامات سے ہزاروں میل دور پیدا ہونے والے عالموں نے اسلام کی تعریف اور وضاحت کی امام بخاری نوی صدی کے آغاز میں بخارا شہر میں پیدا ہوئے جو آج کل ازبکستان کا حصہ ہے بخارا اور سمرکند کے جڑواں شہر اس وقت عالمی تجارت کی مرکز شاہراہ ریشم کے اہم مراکز اور علم اور تہذیب کے پھلتے پھولتے گہوارے تھے بخارج صرف امام بخاری کی جائے پیدائش نہیں تھا بلکہ اس شہر نے اسلامی دنیا کو ابن سینا جیسی شخصیت بھی دی جن کا طب کے شعبے میں کام انقلابی حیثیت رکھتا ہے امام بخاری کا خاندان ان سے دو نسلیں پہلے ہی مسلمان ہوا تھا اور پیغمبر اسلام کی طرح ان کو بھی اپنے والد کے انتقال کے بعد ابتدائی زندگی میں آزمائشیں پیش آئیں اس زمانے کے پدرشاہی معاشرے کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ ان کے اور ان کے خاندان کے لیے زندگی آسان نہیں رہی ہوگی اس چیز کا بظاہر کم سن امام بخاری کی شخصیت پر دیر پا اثر ہوا اور وہ اپنی تعلیم کے ہر شعبے میں بہترین مقام حاصل کرنے کی جستجو میں لگ گئے لیکن ان کی زندگی تبدیل کرنے والا باب وہ تھا جب سولہ برس کی عمر میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ وہ حج کے لیے مکہ اور مدینہ گئے نوجوان امام بخاری کے لیے غالباً برسوں پر محیط ہزاروں میل کا یہ سفر انتہائی یادگار اور متاثر کن رہا ہوگا اس سفر نے ان کے اندر تجسس کا ایسا دیا جلایا جو انہیں ایسی مسافتوں پر لے گیا جو سولہ برس سے زیادہ عرصے تک جاری رہیں یہ سفر اس نوجوان عالم کو قاہرہ کے بازاروں اور دمشق اور بغداد کے قدیم شہروں تک لے گئے یہ سفر اور ان مقامات پر جانا جہاں تقریباً ڈیڑھ سو برس پہلے پیغمبر اسلام نے تبلیغ کی تھی دنیا میں مقام کے متلاشی ایک نوجوان کے لیے دریافتوں کے سفر رہے ہوں گے امام بخاری نے اپنے لیے جو مشن طے کیا وہ پہاڑ جیسا تھا انہوں نے احادیث کی تصدیق کے لیے اسلامی دنیا کے دور دراز علاقوں کا سفر کیا اور کونے کونے تک گئے کہا جاتا ہے کہ امام بخاری ایک ہزار سے زیادہ علماء اور ہزاروں ایسے دیگر افراد سے ملے جن کا دعویٰ تھا کہ ان کے پاس پیغمبر اسلام کی مستند احادیث ہیں اس دوران انہیں چھ لاکھ سے زیادہ احادیث کے بارے میں معلوم ہوا جو کہ اپنے آپ میں حیرت زدہ کر دینے والی بات ہے لیکن ان کی دانشورانہ محنت اور سخت معیار کی دلیل ہے کہ ان کی کتاب صحیح بخاری میں ان میں سے صرف سات ہزار دو سو پچھتر احادیث شامل کی گئیں جن کے بارے میں انہیں یقین تھا کہ یہ پیغمبر اسلام کے ہی الفاظ ہیں یہ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے سمرقند میں امام بخاری کی آخری آرامگاہ پر جا کر ان کی میراث پر غور کرنے کا موقع ملا جس میں وہ اقدار شامل ہیں جو آج ہماری ماڈرن سوسائٹی کے لیے بھی خاص طور پر اہم ہیں امام بخاری کو پوری طرح تسلی کرنی تھی کہ یہ پیغمبر اسلام کے ہی الفاظ ہیں یا نہیں اور پیغمبر اسلام نے واقعی وہ عمل کیا تھا جسے ان کی سنت کے طور پر بیان کیا جا رہا تھا امام بخاری باوقار اور حساس انسان تھے وہ اپنا مستقبل خود بنانے کے لیے پر عزم تھے انہوں نے جو احادیث جمع کی ان کے ساتھ ساتھ سماجی اور معاشرتی اتفاق اور لوگوں میں اختلافات ختم کروانا بھی ان کی میراث میں شامل ہیں امام بخاری اپنی ایک اور اہم کتاب الادب المفرد میں لکھتے ہیں کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد نے اپنے صحابہ سے کہا کہ کیا میں تمہیں ایسے مقام کے بارے میں بتاؤں جو نماز پڑھنے روزہ رکھنے اور خیرات دینے سے اونچا ہے اور وہ ہے دو لوگوں میں دوستی کروانا امام بخاری سے ایک سبق جو مجھے حاصل ہوا وہ حدیث ہے جس میں پڑوسیوں بزرگوں اور بچوں سے ہمدردی کا پیغام ہے انہوں نے احادیث بیان کی مثلا ایک حدیث جس میں بتایا گیا کہ اس شخص کا ایمان نہیں جو خود تو پیٹ بھر کر کھاتا ہے جبکہ اس کا پڑوسی بھوکا ہو اور وہ مزید بتاتے ہیں کہ جو اپنے بزرگوں کا احترام نہیں کرتے اور بچوں سے ہمدردی نہیں کرتے وہ ہم میں سے نہیں اسلام کے بارے میں ایک اور غلط فہمی صنفی مساوات کے معاملے میں ہے امام بخاری کے نزدیک یہ قرآن اور پیغمبر اسلام کے پیغام کا سب سے انقلابی پہلو تھا الادب المفرد میں اس شخص کے بارے میں لکھتے ہیں جو صحت مند بچے کی پیدائش پر خدا کی تعریف کرتا ہے اور اسے اس کے لڑکا یا لڑکی ہونے سے فرق نہیں پڑتا یہ اس زمانے کی بات ہے جب لڑکی کی پیدائش کو برا سمجھا جاتا تھا لیکن ہم آج بھی صنفی مساوات کی ان تعلیمات سے سیکھ سکتے ہیں جب غلط تشریحات اور جاہلانہ رویے اور سلوک بہت سی مسلمان عورتوں کی پسماندگی کی وجہ بن رہے ہیں اور عبادت گاہوں میں بھی بہت کام ہونے والا ہے عبادت انفرادی روحانیت کے اور خدا کے ساتھ شخصی تعلق کا اظہار کا ذریعہ ہے لیکن مسلم کمیونٹی میں اور خاص طور پر مسجد میں اسے عورتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے مردوں کے مذہبی فریضے کے طور پر دیکھا جاتا ہے مساجد میں عورتوں کی حاضری صرف مساوی سہولیات کے نہ ہونے کی وجہ سے محدود نہیں ہے بلکہ ان رویوں کی وجہ سے بھی ایسا ہے جو مذہبی امتیاز اور ایک کو دوسرے پر فوقیت دینے کی بنیاد بنتے ہیں اور یہ پیغمبر اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے جو امام بخاری نے اپنی بہت سی تصانیف میں ریکارڈ کی ہیں اپنی کتاب الادب المفرد کے آخری ابواب میں سے ایک میں وہ لکھتے ہیں کہ اپنی دشمنی کی وجہ سے کسی کو تباہ مت کر دینا اس میں وہ اسلامی تعلیمات بیان کرتے ہیں جن میں کہا گیا کہ ہمیں اپنی بدنیتی دشمنی اور غصے کی وجہ سے کسی کے خاتمے کی خواہش نہیں کرنی چاہیے اس کے حق میں وہ اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر کی ایک روایت بیان کرتے ہیں کہ اپنی دوستی کو پاگل پن کی اور دشمنی کو نفرت کی حد تک مت جانے دو اس پیغام کی شاید آج سب سے زیادہ ضرورت ہے سکھ گروہوں سے لے کر مسیحی مذہبی عالم سینٹ آگسٹین تک جنہوں نے چوتھی اور پانچویں صدیوں میں اچھی مسیحی زندگی کے قواعد وضع کیے تھے امام بخاری کی طرح کے لوگ دوسرے مذاہب میں بھی نظر آتے ہیں یہ لوگ حق کا وہ ذریعہ ہیں جن کے ذریعے مختلف مذاہب کی بنیاد رکھنے والی ہستیوں کا پیغام جدید دنیا تک پہنچتا ہے جس کی آج بھی اتنی ہی ضرورت ہے جتنی اس وقت تھی